الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. برادران اسلام، اللہ تبارک تعالی قرآن مجید میں فرماتا ہے، دنیا میں جتنے درخت ہیں ان کو خلم بنا لیا جائے، اور دنیا میں جتنا پانی ہے سمندروں میں دریاؤں میں ان کی سیاہی بنا لی جائے، اور اللہ کی تعریف، اس کی بزرگی، اس کی بڑائی بیان کرنے بیٹھ جائیں تو سارے خلم گھس جائیں گے، ساری سیاہی ختم ہو جائیں گی، لیکن اللہ کی تعریف اور اس کی عظمت و جلال کی بڑائی باقی رہ جائے گی۔ اللہ بہت عظیم ہے، بہت بڑا ہے، لوگ اس کے بارے میں نہیں جانتے۔ نہیں جاننے کا واضح مطلب یہ ہوتا ہے، اللہ کو چھوڑ کو مدد کے لیے لوگ غیر اللہ کو پکار رہے ہیں، جہالت نہیں تو اور کیا ہے؟ جو ہستی جس کے پاس بے پناہ خزانے ہیں، جو حقیقت میں مالدار ہے، بادشاہ ہے اور بے پناہ قوت طاقت کا مالک ہے، اسے چھوڑ کو دوسرے کے پاس جا رہے ہیں۔ اللہ زندہ ہے، مردوں سے مانگ رہے ہیں لوگ، یعنی جو ہستی زندہ ہے، جو دے سکتی ہے، اسے چھوڑ کو مردوں کے پاس جا رہے ہیں۔ تو جہالت کی انتہا ہے، اللہ کو لوگ نہیں پہچانے۔ تو قرآن اللہ کا کلام ہے، کیا شان رہیں گی اس کی بولیے، اللہ کا کلام بولے تو کوئی معمولی حیثیت نہیں۔ اس کی جو اہمیت ہے، اس کا جو درجہ ہے، اگر لوگ سمجھ جائیں تو کامیاب رہیں گے۔ اور اللہ کہتا ہے قرآن کے اندر، الم تر ان اللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ان اللہ بکل شیء علیم۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ جانتے ہیں، کیا آپ دیکھتے نہیں؟ اللہ تعالیٰ زمینوں میں جو کچھ ہے، آسمانوں میں جو کچھ ہے، سب جانتا ہے۔ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض، پھر ما یکون من نجوا ثلاثۃ، جہاں تین آدمی ہوتے ہیں تو چوتھا اللہ ہوتا ہے، جہاں چار ہوتے ہیں تو پانچواں اللہ ہوتا ہے۔ تم تھوڑے ہو یا زیادہ ہو، اللہ تمہارے ساتھ ہے، تمہارے ہر عمل کو دیکھ رہا ہے، ہر عمل کو نوٹ کر رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کا علم ہے۔ پھر اللہ کہتا ہے، وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ، اور اللہ تعالیٰ کو غیب کا علم ہے، جو چیزیں ہم کو نظر نہیں آتی، جن کو ہم نہیں جانتے، اللہ ان کو جانتا ہے۔ وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَا تَسْقُطُ مِن وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ۔ اور اللہ کے پاس علم غیب ہے، اور
یہ ایک پتہ بھی کہیں گرتا ہے تو اللہ کو معلوم ہے وہ کون سے درخت کا پتہ ہے, وہ کون سا پتہ ہے, کون سی جگہ گرا ہے, کہاں ہے, زمین کے اندر کیا ہے, پانی کے اندر کیا ہے. یعلم ما فی البر والبحر, خشکی میں کیا ہے, تری میں کیا ہے, سب اللہ تعالیٰ جانتا ہے. تو برادر اسلام, کہنے کا مطلب یہ ہے اللہ بہت بڑا ہے تو اس کی کتاب بھی بہت بڑی ہے. قرآن مجید بہت بڑی, اللہ کی کتاب بولے تو کیا معمولی چیز ہے, وہ بہت بڑی چیز ہے. اب اللہ تعالیٰ کیا کر رہا ہے ہمیں سمجھے نہیں, قرآن کو اس وجہ سے نقصان ہو رہا ہے. قرآن میں اللہ کہتا ہے وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. اللہ کہتا ہے وہی ہے اللہ کی ذات جس میں آسمان اور زمین پیدا کیے. سب سے پہلے اللہ کا عرش پانی پر تھا, کچھ بھی نہیں تھا. ابھی آسمان, زمین, چاند, سورج, فرشتے, ملائکہ, انسان, جن, کوئی بھی نہیں تھا. اللہ کا عرش پانی پر تھا. اللہ ایک پروگرام بنایا, ایک بہت بڑی کائنات بنانا بول کے اللہ کا پروگرام ہوا. تو کس مقصد سے بنانا, کیوں بنانا؟ ہم ایک گھر بنائے تو کوئی پوچھتا ہے کیا بھائی بنا رہے ہیں, گھر بنا رہا ہوں بھائی رہنے کے لیے, یا دکان بنا رہا ہوں کاروبار کے لیے, کچھ نہ کچھ مقصد رہتا نا. پھر اتنی بڑی کائنات بنانے کا مقصد کیا ہے؟ تو اللہ نے کہا لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. اللہ بول رہا میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں کون اچھا عمل کرتا ہے, اس لیے یہ کائنات بنایا. تو اللہ کی رضا مرضی کس میں ہے کہ تو جو نیک عمل کر رہا ہے اس سے اللہ خوش ہے, جو برا عمل کر رہا ہے, برا عمل کیا ہے؟ اللہ کی رسول کی نافرمانی کا نام برا عمل. اچھا عمل کا مطلب کیا ہے؟ اچھا عمل اللہ کو پسند ہے. برا عمل کیا ہے کہ تو اللہ کی نافرمانی ہے. تو برا عمل کرنے والا جہنم میں جائے گا, نیک عمل کرنے والا جنت کو جائے گا. قیامت کے دن کو یوم التغابن کہا جاتا ہے. یہ دنیا میں چند دن کے لیے ہم آئے ہیں, یہاں امتحان ہو رہا ہے ہمارا. اللہ یہاں دیکھ رہا ہے کون میرا حکم مانتا ہے, کون حکم میرا نہیں مان رہا ہے. ماننے والا فرما بردار, نہیں ماننے والا نافرمان ہے. اور قیامت کے دن پاس فیل ہے, وہ جو پاس ہوا وہ جنت کو جائے گا, جو فیل ہوا جہنم کے حوالے ہو جائے گا. اور بہت بڑا فیصلہ ہے اللہ تعالیٰ کا, فیصلہ بدلتا نہیں. انہیں یہ دنیا بنانے کا مقصد کیا ہے بولے تو امتحان کے لیے بنایا. چند دن ہم کو یہاں رکھا ہے, اللہ اور رسول کا حکم کون مان رہے کون نہیں مان رہے وہ دیکھ رہا ہے. مانے سنو جنت کو جائیں گے, نہیں مانے سنو جہنم کو جائیں گے. اس کا مطلب کیا ہے بولے تو دنیا میں حق و باطل ہے. جو حق کو اختیار کرے وہ کامیاب ہو جائیں گے, جو باطل کو اختیار کرے وہ ناکام ہو جائیں گے. اب حق و باطل کیا ہے؟ قرآن میں ہے. اب لوگ قرآن نہیں پڑھے سنو بھی بیانات کرتے رہتے, وہ کرتے رہتے ہیں. دین کے بدعت کو لوگ دین سمجھ کے پیش کرتے ہیں, شرک دین کے نام پہ چل رہا ہے. اب بت پرستی بھی کیا ہے؟ ان کے پاس دین ہے. وہ بت پرستی کیا ہے؟ ان کے پاس ایک دین ہے. وہ خبر پرستی کیا ہے؟ وہ بھی ایک دین بن گیا. دین کے نام پہ سینکڑوں تشریح چل رہی ہے. دین کے نام پہ یہ صحیح ہے, یہ صحیح ہے, یہ صحیح ہے. عیسائی لوگ ان کا, یہودی لوگ ان کا, سب یہ دین ہے بول کو پیش کر رہے ہیں. لیکن اللہ قرآن نے بتا دیا ورجنل دین ہے. کیا صحیح دین کہاں ہے بولے تو قرآن میں ہے. تو قرآن جب تک نہیں پھیلے گا صحیح دین کہاں سے معلوم ہوگا لوگوں کو؟ سوچنے کی بات ہے. صحیح دین قرآن کے اندر ہے. اور قرآن جب تک نہیں پھیلے گا صحیح دین پھیلے گا ہی نہیں, غلط دین ہی پھیلتا رہے گا. غلط دین ہی پھیلتا رہے گا. غلط دین پھیلنے کا مطلب کیا؟ سب مر کے جہنم کو چلے جائیں گے. کیونکہ قرآن میں جو بتایا گیا ہے اس کے خلاف چلے تو گمراہی ہے. وہ گمراہی پر عمل کرنے کے بعد فیل ہو جائیں گے, جہنم کے حوالے ہو جائیں گے. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ یہودیوں سے پوچھے گا تم دنیا میں کس کی عبادت کرتے تھے؟ اب دیکھو دنیا میں کیا ہو رہا ہے. اللہ کی عبادت چھوڑ کو خبروں کی عبادت ہو رہی ہے, پنجوں کی, جھنڈوں کی, بتوں کی, پتھروں کی, اس کی, اس کی, سانپ کی, بچھو کی, گائے کی, بھینس کی, کتے کی عبادت ہو رہی ہے.
اللہ یہودیوں سے پوچھے گا تم دنیا میں کس کی بات کرتے تھے، اللہ تیرے بیٹے عزیر کی ہم بات کرتے تھے، حالانکہ عزیر اللہ کے بیٹے نے، غلط چیز پھیل گئی۔ اب دیکھو حیدرآباد میں ایگزیبیشن آ کے ہے، عیسائی حضرات ہے نا بائبل کو چار زبانوں میں ایگزیبیشن میں رکھے ہیں، ایگزیبیشن میں لاکھوں لوگ روزانہ آتے ہیں۔ بائبل چار زبانوں میں ہے، تیلگو میں ہے، انگریزی میں ہے، ہندی میں ہے، سمجھا، اور اردو میں ہے، اردو میں بھی رکھے ہیں، چار زبانوں میں۔ بہت سے مسلمان مرد اور عورت فری، بڑا بورڈ لگا کے ہیں، جسے بھی ہونا چاہے، جو سائز میں ہونا چاہے، کروڑ ہر روپے بائبل پر خرچ ہو رہے ہیں، فری لے جاؤ۔ مسلمانوں میں دم ہے کیا سفری بانٹنے، سوچنے کی بات ہے۔ حالانکہ بائبل میں ہدایت نہیں ہے، منسوخ ہو، ختم ہو گئی کتاب، اب چل رہی سو قرآن چل رہا، اب صحیح دین قرآن کے اندر ہے۔ قرآن کو پھیلانے والا نہیں، اسے دینے والا نہیں، اسے تقسیم کرنے والا نہیں، تو دین کہاں سے پھیلیں گا؟ تو اللہ پوچھے گا کس کی بات کرتے، عزیر علیہ السلام کی بات کرتے، عزیر تو اللہ کے بیٹے نہیں ہیں، جھوٹی بات ہے، جھوٹی بات پھیل گئی۔ تو اب کیا چاہتے ہو پوچھے گا اللہ، اللہ پانی ہونا، پیاس لگی ہے، ادھر جاؤ بولتا۔ وہ جہنم ہے نا فل آنکھ سے بھرے ہوئے، دور سے دیکھے پانی دیکھے سب دکھتا، وہاں جاؤ گے تو وہاں جا کو جو فرشتے اٹھا کو پھینکتے جانا، پھینکتے ہی پانی ہے دیکھو، جاؤ گے پھینکتے ہی کیا ہوگا، چرکے لگتی، جہنم کیسی ہے، ذرا چرکا لگا تو چیخ اٹھتا آدمی، ہمیں اسے پانی سمجھے تھے، اگر تو تمہیں سمجھے پانی، حقیقت میں آگ ہے، وہ جہنم ہے، ایسا تڑپ تڑپ کو رہیں گے، ایسا آئیں گے۔ تو لوگ ہیں نا بت پرستی کو صحیح سمجھ کے کر رہے ہیں، بتا خدا ہی بول کو کر رہے ہیں، عزیر علیہ السلام خدا ہی بول کو ان کی عبادت، عیسیٰ علیہ السلام خدا ہی بول کو ان کی عبادت کر رہے ہیں۔ ایسا ہی عیسائیوں کو پوچھے گا تم دنیا میں کس کی عبادت کرتے تھے، اللہ تیرے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام کے کرتے تھے۔ ظاہر بات ہے عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے نہیں ہیں، کیا چاہتے وہ، پانی ہونا، پیاس لگ رہی، ادھر جاؤ گا، پھر ان کو ادھر بھیجتا، پورا کو اٹھا کو جہنم میں پھینک دیتے۔ تو دنیا میں غلط دن بہت چل رہا ہے، پھیلا رہے وہ لوگ، غلط دن بہت چل رہا ہے، پھیلا رہے، صحیح دن قرآن کے اندر ہے، قرآن کون پھیلا رہے، پھر معلوم کیسا ہونا، ہے نہیں بات۔ ہر مسلمان قرآن پڑھنا، ہر زبان میں ہے قرآن، تمل میں ہے، تیلگو میں ہے، انگریزی میں ہے، اردو میں ہے، ہر زبان میں ہے۔ تو ہر آدمی قرآن پڑھنا، سمجھ کے پڑھنا، معنی کے ساتھ پڑھنا، اور قرآن کو پھیلانا، حیثیت والے لوگ کیا کرنا، حیثیت والے لوگ کیا کرنا، قرآن بانٹنا، مہینے میں ایک صحیح اپنے آمدنی میں سے قرآن کو بانٹو، اپنے دوستوں کو، دوست صحباب کو، رشتہ داروں کو، غیر مسلم ملنے جلنے والوں کو قرآن بانٹنا، فری دینا، زکوٰۃ میں سے بھی دے سکتے، سال میں ایک بار تو بھی ایک 10 قرآن تو بانٹنا، یعنی قرآن پھیلنے کا کوئی راستہ ہونا نا بھائی، کیسا پھیلیں گا، ایک سوچنے کی بات ہے۔ تو صحیح دین قرآن کے اندر ہے، قرآن میں اللہ کہتا ہے تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا، ہم نے اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر فرقان نازل کیا، قرآن کا ایک نام فرقان بھی ہے، یعنی صحیح اور غلط کو، حق و باطل میں فرق کرنے والی کتاب، توحید کیا ہے، شرک کیا ہے، حق کیا ہے، باطل کیا ہے، قرآن بتاتا ہے۔ تو دنیا میں کوئی کتاب نہیں ہے جو حق و باطل میں فرق کر سکے، سب میں شرک بدعت آ گئے۔ اب انجیل میں عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں بولے تو غلط ہو گئی، ہے نا بھائی، غلط ہو گئی، پورے کتاباں، مذہبی کتاباں جتنے ہیں دنیا کے اندر سب منسوخ ہو گئے، غلط ہو گئے ہو۔ قرآن ایک ہی صحیح کتاب ہے جس میں حق آپ کو مل سکتا ہے، قرآن چھوڑے تو دوسری کوئی کتاب نہیں ہے۔ تو یہ پھیلانا، پھیلانے والے، یہ راستہ اچھا ہے، ایک مہینے میں یہ قرآن بانٹو، یا سال میں 10-20 قرآن بانٹو، زکوٰۃ میں سے بھی فکس کر ڈالنا، 10% زکوٰۃ کے پیسے ہم قرآن لے کے تقسیم کریں گے، پھیلائیں گے، اس طرح کریں گے تو انسان انشاءاللہ قرآن پھیلے گا، دنیا میں حق پھیلے گا، دوسرا کوئی راستہ نہیں ہے۔ اب دیکھیے، اب مسلمان ہیں، اللہ تعالیٰ قرآن میں وعدہ کیا ہے، کیا بولے اللہ معلوم، دنیا میں حق و باطل ہے اللہ کو معلوم ہے، توحید اور شرک ہے اللہ کو معلوم ہے، سنت اور بدعت دنیا میں ہے اللہ کو معلوم،
اللہ چاہتا ہے کہ دنیا میں حق پھیلے. اب حق پھیلنا بولے تو اللہ میں مدد کرنے کے لیے بھی تیار ہوں بولتا ہے. وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ. اللہ بول رہا ہے میرے اوپر فرض ہے مومنین کی مدد کرنا, میرے اوپر فرض ہے کہ میں مومنین کی مدد کروں. مومن کو نہیں مدد کریا, مسلمان کو میں مدد نہیں کرا تو کسے کروں گا, پوچھ رہا اللہ. میرے اوپر ضروری ہے کہ میں ان کی مدد کروں. اب اللہ کیسا مدد کرے گا, مسلمان قرآن کے ساتھ ہو جائیں اللہ مدد کو آ جاتا. مسلمان پورے مسلمان قرآن کی طرف پلٹ گئے, روز قرآن پڑھنا, سمجھنا, اسے عام کرنا, اس کے پیچھے لگ گئے سمجھو, لگتے ہی کیا ہوتا, اللہ کی مدد آتی. کیونکہ حق کو پھیلا رہے ہم, اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ حق پھیلے, اللہ چاہتا ہے توحید پھیلے, اللہ چاہتا ہے امن پھیلے, وہ سب قرآن سے حاصل ہوتا. قرآن کی تبلیغ کے لیے مسلمان اٹھے بولے تو اللہ کے سپورٹ سے کامیاب ہوتے. اب دیکھیے, اب مسلمان کامیاب ہونا چاہتے ہیں, 400 سال سے مسلمان زوال میں ہیں. کتنے سال سے؟ 400 سال سے. علامہ حالی 100 سال پہلے بولے, بستی کا کوئی حد سے گزرنا دیکھے, اسلام کا گر کر نہ ابھرنا دیکھے, مانے نہ کبھی کہ مد ہے ہر جزر کے بعد, دریا کا ہمارے جو اتر نہ دیکھے. دریا میں موج کیسی ہوتی, ڈاؤن ہوتی پھر ایک منٹ میں اوپر آ جاتی. اب اسلام 400 سال سے گرا سے اٹھتا نہیں ہے, انہوں بول کے بھی 100 سال کے اوپر ہو گئے. کتنے بیانات چل رہے ہیں, کتنا کام چل رہا ہے. اصل میں قرآن چھوڑ کے کام شروع کرے تو اس میں کامیابی نہیں ہوتی. قرآن اللہ کا کلام ہے, اللہ اپنے کلام کو ساتھ دینے کے لیے تیار ہے. دوسرے کتاباں لے کر اٹھے, دوسرے بیانات کرے تو اللہ کو پسند نہیں, اس لیے اٹھنے نہیں پا رہے. اب دیکھیے, مسلمان اب ترقی کرنا ہے تو سوچ رہے کیا کرنا, 400 سال سے سوچ رہے. سوچ کو آخر نتیجہ کیا پہنچنے, یہ اسکول کھولنا, کالج کھولنا, تعلیم یافتہ ہو گئے تو ہم کامیاب ہوتے. تعلیم سے بھی مسلمان کامیاب ہونے والے نہیں ہیں. کیسا, مسلمانوں کے پاس دنیا میں 65 ممالک ہیں, 65 کنٹریز ہیں. 65 کنٹریز میں صرف 500 یونیورسٹیاں ہیں مسلمانوں کے پاس. مسلمانوں کی آبادی پوری دنیا کے اندر 150 کروڑ ہے. 150 کروڑ آبادی کے لیے صرف 500 یونیورسٹیاں ہیں. اکیلے جاپان 4-5 کروڑ کی آبادی ہے, اکیلے جاپان میں 1000 یونیورسٹیاں ہیں. تعلیم میں تمہیں کب پیچھے ڈالنا ان کو. امریکہ میں 5000 یونیورسٹیاں ہیں, امریکہ کو کب پیچھے ڈالنا بولیے. تمہیں کب یونیورسٹیاں قائم کریں گے, تمہارے پاس 10000 یونیورسٹیاں رہنا کہاں ہے. تعلیم میں غیر قوم اتنا آگے بڑھ چکی ہے, ان کو پیچھے ڈالنے ہمارے بس کی بات نہیں. تعلیم حاصل کرو اچھی بات ہے, لیکن غیر قوم کو پیچھے ڈالنے کے بعد یہ ناممکن بات ہے. تمہارے پاس 500 یونیورسٹیاں ہیں جبکہ امریکہ کی آبادی 30-35 کروڑ ہے, ان کے پاس 5000 یونیورسٹیاں ہیں. تمہارے پاس 150 کروڑ کی آبادی کے لیے 500 یونیورسٹیاں ہیں, اسے کب پیچھے ڈالنا. تعلیم اچھی چیز ہے لیکن پیچھے نہیں ڈال سکتے. ہمارے پاس ایسا پروگرام رہنا, یہودیوں کو پیچھے ڈالنا, عیسائیوں کو پیچھے ڈالنا, بت پرستوں کو پیچھے ڈالنا, سب سے آگے ہمیں جانا, اسے کیا کرنا. پھر مسلمان کیا سوچے آگے بڑھنا گا, کیا کرنا, یہ کمپنی کھولنا, فیکٹری کھولنا, سب کو کام آ دینا, سب کام والے ہو گئے تو آگے بڑھیں گے. اب ہندوستان کے اندر 1000 بڑی بڑی کمپنیاں فیکٹریاں ہیں, جیسے ٹاٹا برلا ویسا 1000 ہیں. اس میں سے مسلمان کے پاس صرف 9 ہیں, حالانکہ 25% ہماری آبادی کے حساب سے ہمارے پاس 250 رہنا تھا, صرف 9 ہیں, جبکہ 1000 میں سے پورے ان کے پاس ہیں. تجارت میں بھی مسلمان آگے نہیں جا سکتے. اب تیسرا راستہ سیاست کا رہ گیا, سیاست. اب سیاست میں کیا ہے, ہندوستان میں دیکھ لو, پارلیمنٹ میں بھی مسلمانوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے. ہندوستان میں کوئی بھی مسئلہ حل کرنا بولے تو لوگ مسلمانوں سے نہیں پوچھتے تمہاری کیا رائے ہے, ملک میں یہ مسئلہ ہے اسے کیسا حل کریں گے, پوچھتے نہیں. اسمبلی میں بھی پوچھتے نہیں, انہوں بیٹھ کو بات کر لیتے, مسلمانوں سے کوئی پوچھتا نہیں. اپنے ملک میں بھی پوچھتے نہیں. یونائٹڈ نیشن, اقوام متحدہ, وہاں 5 سپر پاور ہیں, چائنا بیٹھا ہے,
ادھر ہے نا برطانیہ، فرانس، امریکہ، سب یا تو عیسائی ہیں یا تو ہے نا کمیونسٹ ہیں، رشیا ہے کمیونسٹ ہے، مسلمان کوئی بھی ملک سپر پاور نہیں ہے، یعنی سیاست کے راہ سے بھی تم آگے نہیں جا سکتے، پھر راستہ کون سا ہے؟ پوری دنیا کو پیچھے ڈال کے آگے جانا، اس کے لیے راستہ ہے، اس کے لیے راستہ قرآن مجید کو اللہ رکھا ہے۔ جس دن مسلمان قرآن کی طرف توجہ کریں گے، ہے نا، ایسا ضروری بالکل ہر دن قرآن پڑھنا، ہمارا ہر بچہ قرآن پڑھنا، ایسا مسجد مرکز ہو جانا، مسجدوں میں قرآن حدیث کی تعلیم اور باہر دوسری دنیا کی تعلیم، اسکول آ کالج آ کو بھی جانا، یہ قرآن کو چھوڑنا نہیں، ہر مرد ہر عورت قرآن کو سمجھنا، اسے پھیلانا، اس کی سمجھائش کرنا۔ اگر ایسا ہوا، اب ہندوستان میں 25 کروڑ مسلمان، پورے 25 کروڑ قرآن کی طرف لگ گئے تو انقلاب آ جائیں گا۔ اب کیا کرتا، دیکھیے کامیابی کا ایک ہی رستہ اللہ رکھا، نبی کے زمانے میں بھی، ہمارے زمانے میں ایک ہی رستہ رکھا ہے، وہ ہے قرآن مجید۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ ہر نبی کو ایک معجزہ دیا ہے۔ معجزہ کسے بولتے؟ بولے تو معجزہ ساری دنیا کو عاجز کرنے والی چیز کا نام معجزہ ہے۔ فرض کرو ہمارے مقابلے میں کوئی پوری دنیا کھڑی ہو گئی، مسلمانوں کو مٹا دینا، اگر تو مسلمان قرآن کے ساتھ ہو گئے تو پوری دنیا آئے تو بھی سب ختم ہو جائیں گے، مسلمان باقی رہیں گے، سپر پاور ہو جائیں گے۔ تو اللہ معجزہ دینے کا پوائنٹ کیا ہے؟ نبی توحید پرست ہوتا، اکیلا ہوتا ہے، باقی سب کفار و مشرکین رہتے۔ عرب میں کیا تھا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے مومن اور مسلمان تھے، باقی سب کفار و مشرکین تھے۔ اب اللہ دیکھا پورے مشرکہ رسول کے خلاف ہو گئے تو رسول کیسا جیتیں گا؟ سب کو حیران آ گئے تو معجزہ دیتا اللہ تعالیٰ۔ معجزہ اصل میں اللہ کی طاقت کا نام ہے، اللہ کی طاقت کا مقابلہ کون کر سکتا ہے؟ اللہ کی طاقت کا مقابلہ کوئی فلاطن بھی نہیں کر سکتا، اس کے باپ کے ہاتھ سے بھی نہیں ہوتا۔ تو اللہ یہ سوچا نبی کو کامیاب کرنا اور مخالفین کو، دشمنوں کو فیل کرنا، بلکہ اللہ کا، اس لیے اللہ معجزہ دیتا۔ تو نبی کو اللہ معجزہ دیا قرآن مجید۔ اب نبی کیا کرے؟ وہ قرآن ہمارے حوالے کر کے گئے، مسلمان کے پاس معجزہ موجود ہے، جو قرآن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نازل ہوا تھا وہی ورجنل قرآن آج ہمارے پاس ہے، بدلا نہیں نا بھائی۔ جو ورجنل قرآن رسول اللہ کے اوپر نازل ہوا، جو قرآن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، صحابہ کے زمانے میں، وہی قرآن آج بھی موجود ہے۔ اب مسلمان کیا کرے؟ بولے تو غیر قوم کے مقابلے میں، غیر قوم کو ہرانے کے لیے معجزے کے بغیر اترے میدان میں۔ اب مقابلہ کیا چل رہا ہے؟ عیسائیوں کا مسلمانوں کا، یہودیوں کا مسلمانوں کا، بت پرستوں کا مقابلہ کیسا چل رہا ہے؟ تو قرآن کو چھوڑ کو ہمیں لڑ رہے ہیں، قرآن کو چھوڑ کو لڑے کامیاب نہیں ہوتے، معجزے کو لے کر لڑو، قرآن کے ساتھ ہو جاؤ، اس کے بعد مقابلہ دیکھو، سب ہار جائیں گے اور مسلمان جیت جائیں گے۔ اب کیا ہوتا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ قرآن میں ہے۔ اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام سے کہتا ہے، وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ نِيتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ قَوْمَ فِرْعَوْنَ أَلَا يَتَّقُونَ۔ اے موسیٰ، فرعون کے پاس جاؤ، اس کی قوم کے پاس جاؤ، وہ لوگ بڑے بدماشا ہیں، جا کو سمجھاؤ ان کو۔ تو موسیٰ علیہ السلام کیا بولتے ہیں مانو؟ قَالَ رَبِّ إِنِّي أَخَافُ أَن يُكَذِّبُونَ وَيَزِيخُ صَدْرِي وَلَا يَنْتَلِقُ لِسَانِي فَارْسِلْ إِلَىٰ هَارُونَ۔ موسیٰ سم کہتے ہیں، اے اللہ مجھے بولنا بھی نہیں آتا برام، پہلے بولتے ہیں اللہ مجھے انہیں جھٹلائیں گا، پھر ان بدماش، انہیں میری بات، میری تقریر کب سننا، کب ایمان لانا، اس کے پاس کئی کو بھیج رہا اللہ، مجھے جھٹلائیں گا انہیں، میری بات نہیں مانیں گا، میری تقریر نہیں سنیں گا، پھر بولتے اللہ مجھے تقریر کرنا بھی نہیں آتا، اور میرا بھائی ہارون اچھا بیان کر سکتے ہیں، ان کو ساتھ کر دے بولتے۔ پھر بولتے، کیا بولتے پھر؟ وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنْبٌ فَأَخَافُ أَن يَقْتُلُونَ۔ اللہ میرے اوپر قتل کا الزام ہے، وہ گھوسا مارے تھے نا، مر گیا تھا انہیں، تو پولیس تلاش میں تھی، موسیٰ علیہ السلام ملے تو قتل کرنا گا تھا،
اب میں اس کے دربار میں گیا تو خاتل مل گیا, مارا گردن بول کو بولتا ہوں نے, میری تقریر کب سننا, فوراً دو منٹ میں میں قتل ہو جاتا ہوں. قتل ہو تم بولتے ہیں اللہ کیا بولتا, خالق اللہ, ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا, انہیں کیا اس کا باپ بھی نہیں قتل کر سکتا آپ, ہم آپ کو زندہ رکھنا چاہیں تو فرعون کہاں سے قتل کرتا, اللہ ایسا ہرگز نہیں ہوتا. فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. اے موسیٰ معجزے لے کے جاؤ, مقابلے میں اترے تو معجزہ لے کے جاؤ, بولے اللہ تعالیٰ. وہ عصا لاٹھی کا معجزہ دیا اور بغل میں ہاتھ ڈالے تو چمک پیدا ہوتی, وہ دو معجزے دے کو بھیجا. معجزے کے ساتھ مقابلے میں جاؤ تم کامیاب ہوتے, بولے اللہ. معجزے لے کے گئے, وہ آتے دربار میں آ کے سمجھاتے ہیں, نہیں سمجھ, بولتے میں اللہ کا نبی ہوں, دلیل ثبوت میرے پاس ہے گا, تو لاٹھی پھینکتے اجدا بن گیا. فرعون کے قریب جاتے انہیں ڈر گیا, ارے اسے پکڑو اسے پکڑو, کھا جائے گا بول کے انہیں ڈر گیا. اس کے بعد بغل میں ہاتھ ڈال چمک پیدا ہوئی, فوراً بولا یہ تو جادو ہے, ایسے جادوگر مصر میں بہت ہیں, بڑے بڑے ماہرین ہیں, استادہ ہیں, تمہیں ابائے ہیں سو نئے جادوگر, تم کو کیا معلومات رہیں گے, دو منٹ میں ہرا دیں گے ہمیں. بول کو بولا اچھا, بول کو ایک دن مقرر کریں گے, عید کا ایک دن بڑے میدان میں مقرر کریں, لاکھوں کا مجمع ہے, فرعون اس کے درباری سب بیٹھے ہوئے ہیں, اور ایک طرف ہزاروں جادوگر بیٹھے ہوئے ہیں, ایک طرف موسیٰ اور ہارون علیہ السلام بیٹھے ہیں, دو آدمی ادھر ہے, پورے لوگ ادھر ہیں. جادوگروں کو 100% یقین ہے ہم ضرور کامیاب ہوتے بول کے, کیونکہ استاد آئیں, وہ جادو کو ہرانا دو منٹ کا کام ہے. فرعون کے پاس آتے ہیں, وجا سحرت فرعون قالوا ان لنا لاجرا ان كنا نحن الغالبين قال نعم انكم لمن المقربين. فرعون سے پوچھتے ہیں کیا ہمارے لیے کوئی انعام ہے اگر ہم مقابلہ جیت جائیں, ان کو 100% یقین تھا دو منٹ میں ہرا دیتے بول کے. تو فرعون بولا مالا مال کر دوں گا ہم, میں مخربین میں سے بنا لوں گا, پیسے کی فکر کرو نہ کو, انعام کی فکر کرو نہ کو, مالا مال ہیرے جواہر سب مالا مال کر دوں گا. اب جادوگر موسیٰ علیہ السلام سے پوچھتے, قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. اے موسیٰ پہلے جادو تم دکھاتے یا ہم دکھانا؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا, قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وَجَاؤُوا بِسِحْرٍ نَزِيم. موسیٰ علیہ السلام نے کہا نہیں پہلے جادو تم دکھاؤ. تو سب جادوگر اپنا جادو دکھائیں, رسیاں پھینکے گئے تو سانپا ہو گئے, پورا میدان میں لاکھوں سانپ, ایک نہیں دو نہیں, لاکھوں سانپ, کالے پیلے اودے ہرے نیلے کیسے کیسے, اتنے سانپا, پورا میدان سانپوں سے بھر گیا, پبلک بھی بہت حیران ہو گئی. موسیٰ علیہ السلام بہت ڈر گئے, فاوجس فی نفسہ خیفتا موسیٰ قلنا لا تخف انک انت الاعلى. موسیٰ علیہ السلام ڈر گئے, اتنے سانپ مجھے کاٹ کو کھائے تو میں کہاں سے جی سکتا ہوں, ڈر گئے. اللہ نے کہا ڈرو نہیں, تم ہی جیتنے والے ہو, معجزے کا مقابلہ کائنات میں کوئی بھی نہیں کر سکتے, معجزہ اللہ دیتا ہے, اللہ کی طاقت, اسے کوئی نہیں ہرا سکتے, موسیٰ تم ہی جیتنے والے ہو, یہ سب ہار جائیں گے دیکھو, بولا اللہ تعالیٰ. فأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون. اے موسیٰ لاٹھی ڈالو, معجزے کا استعمال کرو, تمہارے پاس معجزہ ہے استعمال کرو, بولا اللہ تعالیٰ. میدان میں معجزے کا استعمال کرے انہوں, لاٹھی ڈالے, ڈالتے ہی بڑا اجدا بن گیا, پورا ایسا پھرتے ہی وہ پورے سانپا ختم ہو گئے, رسیاں کے رسیاں ہو گئے, سانپ تو ایک بھی نہیں میدان میں. جادوگر اس قدر حیران ہوئے, شاید کبھی بھی زندگی میں اتنے حیران نہیں ہوئے, ہم اتنے بڑے بڑے استاد, اتنے بڑے بڑے استاد, 40 سال 50 سال 60 سال 70 سال کے ہیں ہم, لیکن یہ کیا چیز ہے, پوری جادو کو ختم کر دیا. تو وہ سمجھ گئے یہ جادوگری نہیں ہے, پیغمبری ہے,
یہ موسیٰ علیہ السلام سچے ہیں ہم لوگ جھوٹے ہیں بول کے وَقَعَ الْحَقُ وَبَطَلَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، باطل ہار گیا حق جیت گیا. اس کے بعد وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ رَبِّ مُوسَى وَهَارُونَ. سارے جادوگر سجدے میں گر گئے، ہم ایمان لاتے ہیں رب العالمین پر، ہم ایمان لاتے ہیں موسیٰ اور ہارون کے رب پر. سب کو ہرا دیا تھا، معجزہ سب کو ہرا دیا، میدان میں معجزے کے ساتھ کودنا. ہم قرآن چھوڑ کو اسکول کالج والے کو گھسے تو کہاں سے کامیاب ہوتے؟ تمہارے سے باپ اسکول کالج ان کے پاس ہیں. اب بھی ہندوستان میں اچھے اسکول اچھے کالج غیر قوم کے پاس ہے، یا تو عیسائیوں کے پاس ہے یا تو ہندوؤں کے پاس ہے. مسلمانوں کے پاس جو 500 یونیورسٹیاں ہیں دنیا میں، 10 بڑے یونیورسٹیاں ہیں، بہت ٹاپ یونیورسٹیاں ہیں، اس میں سے ایک یونیورسٹی بھی مسلمانوں کے پاس نہیں ہے، ایک بھی نہیں ہے. بھائی تم کب مقابلہ کرنا؟ مقابلے میں اترنا ہے تو قرآن کے ساتھ اترو، قرآن کو پڑھو، قرآن کو سمجھو، قرآن پر عمل کرو، قرآن کی تبلیغ کرو. یہ چار کام کرے تو انقلاب آ جاتا. مسلمانوں کا مقابلہ دنیا میں کرنے والے کوئی بھی نہیں رہیں گے. یہ ہے جیت، اس میں ہے. اسے چھوڑ دیا ہمیں، کہاں سے کامیاب ہوتے ہیں؟ کوئی راستہ نہیں ہے مسلمان کامیاب ہونے کا سوائے اس کے. اب دیکھو کیسے کیسے چیلنج بھی آ جائیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ترمذی کی حدیث ہے کہ میرے بعد فتنے پیدا ہوں گے بولے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. فتنہ کہتے ہیں آگ پر چلنے کو، یعنی مشکل دور آئے گا مسلمانوں پر، سارے مسلمان پریشان ہوں گے. تو حضرت علی فوراً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لیتے ہیں، اللہ کے رسول اس مصیبت سے پریشانی سے نکلنے کا راستہ کیا ہے؟ کون بچائے گا ہم کو اگر مسلمان چاروں طرف سے گھر جائیں؟ تو مسلمانوں کے لیے راستہ کون سا ہے بچنے کا، کیسے بچیں گے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بولتے ہیں قرآن آپ کو بچائے گا. بولتے ہیں قرآن آپ کو ایسا راستہ بچائے گا جس میں تم کامیاب ہوتے ہیں، دوسرے سب تمہارے دشمنہ فیل ہو جاتے ہیں. قرآن میں وہ طاقت ہے. بولے کیسے بھی مشکل ہو، کیسے بھی آفت ہو، سب سے نکل جائیں گے، اور نکل کے اللہ تعالیٰ ہے نا آپ کو کامیاب کرے گا اللہ کی مدد سے. حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن کیا ہے؟ رسی ہے. ایک حصہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، ایک سرا ایک دنیا میں چھوڑا ہے. مسلمانوں سے بول رہا ہے واتصموا بحبل اللہ جميعا، مسلمانوں سب مل کے اللہ کی رسی کو پکڑ لو. پکڑ لے تو کیا ہوتا؟ اللہ سے تعلق تمہارا ہو جاتا. رسی کا ایک حصہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، دوسرا حصہ تمہارے ہاتھ میں ہے، تو تمہارا تعلق اللہ سے ہو جاتا. اللہ سے تعلق ہوتے ہی تم جو بولو گے اللہ تعالیٰ سنے گا. اللہ ہم پریشانی تکلیف میں تو ہماری مدد کر گے تو اللہ مدد کو آئے گا. مسلمان قرآن کو چھوڑے ہوئے ہیں، چھوڑتے ہی کیا ہو گیا؟ اب دیکھو اللہ کے رسول سے قیامت کے دن اللہ سوال کرے گا. وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ إِنَّ قَوْمِ اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا. اللہ تعالیٰ قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھے گا، اللہ کے رسول آپ کی امت ایسے کیسے تھرڈ کلاس ہو گئی، سب سے آگے رہنا تھا نا، پیچھے کیسے ہو گئی؟ رسول اللہ ایک ایک مسٹیک بتائیں گے. اے میرے رب، میری قوم نے قرآن کو چھوڑ دیا، اس لیے ان کا یہ حالت یہ ہوئی ہے. تم دنیا میں کوئی بھی چیز کو پکڑو وہ کامیاب کرنے والی نہیں ہے. مسلمان جیتنا، ساری دنیا میں آگے رہنا بولے تو قرآن کے سوا کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. قرآن کو پکڑتے مسلمان تو کبھی پیچھے نہیں ہوتے. صحابہ کا دور دیکھو، صحابہ کے دور میں اب جنگ بدر میں بھی کیا 313 نہ بھی تھے؟ 313 مسلمان جنگ کے لیے نکلے تو اللہ کیا کریا، مسلمانوں کو 50 بتایا. 313 ہی بولے تو تھوڑے بتایا، 50 بتایا. تو منافقہ یہودیا اہل کتاب سب مشرکہ سب کیا بولے، پاگلا ہی ہے، سمجھ میں؟ اتنے تھوڑے ہی پوری دنیا سے مقابلہ کرنے جا رہے ہیں، سب سب ختم ہو جاتے، سب قتل ہو جاتے. دیکھو بولے غر رہا اولائی دینہم، ان کے دین نے ہے نا ان کو ہے نا یہ غفلت میں ڈال دیا ہے. اتنے تھوڑے ہو کے پوری دنیا میں جیتنے جاتے کہتے ہیں جنگ بدر کو جا رہے ہیں تو بولتے ہیں. اس کے بعد کیا ہوا؟ جنگ بدر میں مسلمان جیت گئے، کافر ہار گئے. جنگ بدر میں کون جیتے؟ مسلمان جیتے. مسلمان جیتنا بولے تو یہ راستہ دیکھے قرآن.
اتنی طاقت اللہ اس میں رکھا ہے، نہ امریکہ کے پاس ہے یہ طاقت، نہ ہے نہ اس کے باپ کے پاس ہے، نہ اس کے دادا کے پاس ہے، کسی کے پاس وہ طاقت ہی نہیں ہے جو قرآن میں اللہ رکھا ہے. اس کے اوپر توجہ دے. اب کیا ہو رہا ہے، مسلمانوں کا بہت سارا پیسہ یا تو مسجدوں میں خرچ ہو رہا ہے یا تو مدرسوں پر خرچ ہو رہا ہے، قرآن پر پیسہ نہیں لگ رہا ہے. پیسہ کروڑوں روپے دے رہی قوم، پیسہ خرچ کر رہی ہے. یہ ایک مسجد سٹی میں بننا بولے تو 1 کروڑ روپے خرچ آتا ہے، قرآن چھاپنا بولے تو 10 لاکھ میں ہو جا رہا کام. تو ایسا ہونا چاہیے، مسجد پر بھی پیسہ لگاؤ، مدرسے پر بھی لگاؤ، قرآن پر بھی تھوڑا پیسہ لگاؤ. یہ بہت بڑی چیز ہے، ہم کو مالا مال کرنے والا ہے قرآن. تو پیسہ لگانے کا ذریعہ کیا، قرآن خریدو اور بیچو، فری بانٹو اپنے دوست صحابہ کو، رشتہ دار کو، غیر مسلموں کو، دیکھو یہ ہماری کتاب ہے پڑھو، اس میں کیا ہے بول کے کرنے کا کوئی راستہ نکلنا نا. تو تھوڑے پیسے تو زکوٰۃ کے پیسے ہمیں بھی دے سکتے ہیں، تھوڑے 10 پیسے بولو، روپیہ زکوٰۃ نکل رہی تو 10 پیسے قرآن پر لگاؤ. لیکن کچھ نہ کچھ پیسہ قرآن پر ہے نا لگنا چاہیے، قرآن کو عام ہے نا کرنا چاہیے. دیکھو موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ قرآن میں اللہ بیان کر رہا ہے، مشارق الارض و مغاربہ اللتی بارکنا فیہا. پوری دنیا کے اندر مشرق اور مغرب میں موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں مسلمان انتہائی کمزور ہے، کمزور ہی بولا اللہ تعالیٰ، پوری دنیا میں سب سے کمزور قوم مسلمان تھے اس زمانے میں. اللہ نے فیصلہ کیا ہم ان کو آگے بڑھائیں گے، سب سے آگے ان کو بڑھائیں گے. اللہ فیصلہ کیا، اللہ جو چاہے کر سکتا نا، ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ جو چاہے کر سکتا. اب اللہ چاہا مسلمانوں کو آگے بڑھانا گا تو پوری دنیا میں آگے بڑھا دیں گا، انہیں کر سکتا ہے، اس کے پاس طاقت ہے اللہ کے پاس. اب اللہ بول رہا ہے میں مسلمانوں کو پوری دنیا میں آگے بڑھاتا ہوں بول کے بولا. بولنے کے بعد اب قرآن میں ہے اس کا ذکر، وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَى مُوسَىٰ وَهَارُونَ وَنَجَّيْنَاهُمَا وَقَوْمَهُمَا مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ وَنَصَرْنَاهُمْ فَكَانُوا هُمُ الْغَالِبِينَ. اللہ کہتا ہے ہم نے موسیٰ اور ہارون پر احسان کیا. مطلب کیا احسان کیا ہوئے، کیا احسان کیا، فرعون کے زمانے میں مسلمان بہت کمزور تھے. اللہ بول رہا ہم نے احسان کیا، کیا احسان کیا، آسمان کیسے کیا فوج اتارا، کیا کرے اللہ تعالیٰ. تو اللہ بول رہا ہے ہماری مدد سے مسلمان کامیاب ہوئے. کیا مدد کیا اللہ تعالیٰ، تو اللہ کہتا ہے قرآن کے اندر، وَنَصَرْنَاهُمْ فَكَانُوهُمُ الْغَالِبِينَ وَآتَيْنَاهُمَ الْكِتَابَ الْمُسْتَبِينَ وَهَدَيْنَاهُمَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِمَا. اللہ کہتا ہے کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو اس زمانے میں تورات نازل کیا، بولتا اللہ یہ کتاب دی. کیا مدد کیا اللہ تعالیٰ قوم کو کامیاب بنانے کے لیے، کیا مدد کیا بولے تو مدد یہ کیا کہ ان کو ہم نے ایک کتاب دی، بولتا تورات دیا میں بولتا تھا، ایک کتاب دی، آسمان سے فوج اتارا نہیں، خزانے اتارا نہیں، کیا مدد کیا اللہ بولے تو یہ کتاب میں دیا ان کو، بولتا. اچھا وہ کتاب میں کمال کیا تھا، خوبی کیا تھی، کیسا قوم کو آگے لے چلے گئی، تو اللہ بولتا اس کتاب میں صراط مستقیم کا بیان تھا، یعنی سیدھا راستہ، سیدھے راستے پہ آتے ہی صراط مستقیم کیا ہے، صراط مستقیم پر اللہ ہے، صراط مستقیم پر رسول اللہ ہیں، صراط مستقیم میں جنت ہے، ساری کامیابیاں ساری ترقیاں صراط مستقیم پر رکھا ہے اللہ تعالیٰ. تو ہم نے ان کو ایک کتاب دی، وہ کتاب میں صراط مستقیم کا بیان تھا. مسلمان قوم اس زمانے میں صراط مستقیم پر آتے ہی اللہ کی مدد آ گئی، اللہ کی مدد سے کامیاب ہو گئے. اب ہمارے قرآن میں بھی کیا ہے، اہدنا الصراط المستقیم، سورہ فاتحہ میں ہے نا بھائی، اہدنا الصراط المستقیم، اللہ ہم کو سیدھا راستہ دکھا. تو اللہ تعالیٰ پورا قرآن نازل کیا کہ قرآن کے اندر صراط مستقیم ہے. مسلمان قرآن کی تعلیمات پر آتے ہی کیا ہوگا، مسلمان کامیاب ہو جائیں گے، سیدھے راستے پر آتے ہی کامیاب ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو اس زمانے میں مسلمان کیسے کامیاب ہوئے گا، تو تورات کی تعلیمات پر آ گئے، انہیں آتے ہی اللہ ہے نا ان کو کامیاب کیا. تو آج کے زمانے میں مسلمان کامیاب ہونا گا تو تم کیا سوچ لو،
کچھ بھی تم سے زیادہ اعلیٰ دماغ عیسائیاں ہیں, یہودیاں ہیں, بہت تعلیم یافتہ ہیں وہ لوگ, ہم ان کا مقابلہ کر ہی نہیں سکتے. تم کیا سوچو کیا کرے تو الٹے ٹنگے تو بھی ان کو ہرا نہیں سکتے. ایک ہی راستہ ہے قرآن مجید. اب قرآن کے ساتھ ہمارا سلوک کیا ہے معلوم؟ رسول اللہ قیامت کے دن کہیں گے, اللہ جب پوچھے گا تمہاری قوم کیا اللہ رسول ایسی ہے, بولے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا, اے اللہ میری قوم نے قرآن کو چھوڑ دیا, اس لیے ان کی حالت یہ لوگ برباد ہو گئے اس لیے کہ انہوں نے قرآن کو چھوڑا. قرآن کی کیا طاقت ہے یہ سمجھ نہیں سکے. اب دیکھو چھوڑنا کسے بولتے ہیں؟ رسول اللہ جو قیامت کے دن کہیں گے اے اللہ مسلمانوں نے قرآن کو چھوڑ دیا, چھوڑنے کے کیا معنی ہیں معلوم؟ اب آج سے 50 سال 60 سال پہلے ہمیں ریلوے اسٹیشن جانا چاہتے ہیں یا بس اسٹینڈ جانا چاہتے ہیں یا نہیں تو اپنے رشتہ داروں گھر کو ملاقات کے لیے جانا چاہتے ہیں تو بیل گاڑی, جھٹکا گاڑی, ٹانگا گاڑی رہتے نا, اسے بلا لے کے آؤ بولتے تھے. آج ریلوے اسٹیشن جانا, بس اسٹینڈ جانا, کہیں رشتہ داروں کے پاس جانا ہوگا تو ٹانگا لان دے کیا سمجھے, بیل گاڑی لا, ارے وہ نکو وہ چھوڑ کو زمانہ ہو گیا, آٹو رکشہ لاؤ بولتے ہیں کیونکہ آج جو چیز چل رہی ہے آٹو چل رہا ہے. تمہیں ٹانگے جھٹکے بلا لے کے آئے تو اس میں سب کوئی جاتے نہیں, آٹو رکشہ بلا لے کے آؤ بولتے ہیں, کہیں ریلوے اسٹیشن جانا ہے, بس اسٹینڈ جانا ہے, رشتہ داروں کو آٹو لاؤ بولتے. تو چھوڑ چکے ہیں قرآن, بیل گاڑیاں چھوڑ دیے, ٹانگے گھوڑا گاڑی چھوڑ دیے, ویسا نا قرآن کو چھوڑ دیے ہیں. رسول وہی بات کر رہے ہیں, اللہ قرآن کو چھوڑ دیا, اللہ مسلمان میری قوم قرآن کو چھوڑ دی اسی لیے برباد ہو گئے. قرآن کو پکڑے رہو, قرآن کو چھوڑنا نہیں ہمیں ہر کام کے لیے. قرآن میں سب پوری باتیں اللہ تعالیٰ بتایا ہے, تو وہ قرآن کو پکڑے رہے تو کامیاب ہو جائیں گے. تو اللہ کے رسول صحابہ کو سمجھا دیے تمہیں کچھ ادھر ادھر جاؤ نکو, کیا بھی سوچو نکو, سوچنا ہے تو قرآن پر سوچو, پڑھنا ہے تو قرآن پڑھو, عمل کرنا ہے تو اس کے تعلیمات پر عمل کرو, تم کو مالا مال کر دے گا. تو صحابہ کرام کیا کرتے تھے معلوم؟ ایک تو پانچوں نمازوں میں قرآن ہے, پھر کیا ہے صحابہ تہجد پڑھتے تھے. پورے صحابہ 1,24,000 صحابہ تھے, پورے صحابہ 24,000 صحابہ مرد عورت سب رات کو تہجد کی نماز پڑھتے تھے. تہجد کی نماز میں 1 گھنٹہ 2 گھنٹے 3 گھنٹے قرآن پڑھتے تھے. قرآن عربی زبان میں ہے, ان کو عربی آتی تھی, وہ پڑھ کے آتے. وہ لوگ کیا ہے آج سے 1400 سال پہلے مکہ مدینہ یہ سب کیا ہے ولیج تھے, چھوٹے گاواں تھے, اور کوئی انڈسٹری فیکٹری کیا بھی نہیں تھی وہاں. لوگ کبھی کھائے کبھی بھوکے رہے, ایسی حالت تھی. تو ان کی ویسی حالت تھی, قرآن آنے کے بعد صحابہ پورے قرآن کی طرف توجہ کرے, ذرا بھی ٹائم ملا قرآن پڑھ لے کے بیٹھ جاتے ہیں, دوسرا کام ہی کرتے نہیں. انہوں کام دھندے سے 4 بجے آ گئے, 4 بجے سے عشاء تک قرآن ہی پڑھتے ہیں. بچے مرد عورت سب قرآن, قرآن کے پیچھے لگتے. اللہ کے رسول بتا دیے اللہ دنیا بھی دے گا جنت بھی دے گا, تم قرآن کو پکڑو بولے. تو فل قرآن قرآن پڑھتے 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 ایسے ماہر ہو گئے. قرآن کیا بناتا معلوم؟ فرشتہ فرشتہ بنا دیتا بھائی, اتنا نیک بنا دیتا آپ کو قرآن. آپ فرشتے جیسے ہوتے ہیں, جیسے دیکھو دین بہت بڑی چیز ہے. زلیخا ہے نا, بدنام کری یوسف علیہ السلام کو, بدنام کر دی, یہ شخص اچھا نہیں ہے بول کے جیل میں ڈالے یوسف علیہ السلام کو. 7 سال یا 9 سال جیل میں رہے انہوں, حالانکہ پیغمبر انہوں اتنے بڑے آدمی, یہ گناہ کرے نہیں, یہ غلطی نہیں کرے. زلیخا الزام لگا کے جیل میں ڈال دیتے. اب ان کی قابلیت ان کی نیکی بادشاہ پر واضح ہوئی, خواب کی تعبیر بتایا انہوں, تعبیر بتا دی, بادشاہ متاثر ہوا. پورے ملک میں ایک آدمی بھی خواب کی تعبیر نہیں بتایا. یوسف علیہ السلام کے بارے میں وہ جیل میں ان کے ساتھ 2 آدمی تھے, انہوں ریلیز ہو کو آ گئے. وہ بادشاہ کو شراب پینے والا, انہیں بولا یہ ملک میں کوئی بھی خواب کی تعبیر آپ کے نہیں بتائے گا, ایک آدمی ہے جیل میں میرے ساتھ تھا, انہیں خواب کی تعبیر ہماری بتایا تھا, تمہاری بھی بتائے گا, تم اسے بلا کے پوچھو. تو یوسف علیہ السلام کو بادشاہ ریلیز کرنا چاہ رہا تھا, تم آ جاؤ گے تو میں نہیں آتا, میرے اوپر جو الزام ہے برائی کا برے آدمی بول کے, وہ پوچھ کے دیکھو میں برا ہوں یا اچھا ہوں. بول کو
بادشاہ ہے نا کیا کرا, مصر کی پوری عورتوں کو جمع کرا, جمع کر کے بادشاہ پوچھتا ہے ان عورتوں کو. تو زلیخا کیا کرتی, سارے مصر کے عورتوں کو بٹھا کے چاقو دی اور پھل ہاتھ میں دی کاٹو بول کے. یوسف علیہ السلام پورے عورتوں کے بیچ میں سے گزرے, مصر کی انتہائی خوبصورت عورتیں بیٹھے ہوئے ہیں بڑے حال میں, ان کے بیچ میں سے گزرتے ایک سیکنڈ کے لیے بھی ادھر ادھر دیکھتے ہی نہیں, انہوں سیدھا نکل جاتے. تو عورتیں کیا بولتے معلوم, قلنا ما حاشا للہ قلنا وقلنا حاشا للہ ما ھذا بشرا ان ھذا الا ملک کریم. یوسف علیہ السلام یہ انسان نہیں, یہ بزرگ فرشتہ ہے, ایک رائی کے دنا دانے کے برابر بھی ان کے اندر برائی نہیں. گئے تو ساری عورتیں بادشاہ کے سامنے بولتی ہیں یہ شخص بہت پاک ہے, بہت اچھا ہے, کیریکٹر اتنا اچھا بنا دیتا ہے قرآن, آپ فرشتے کے جیسا ہو جاتے ہیں, نیک انسان. آج مسلمانوں کے بارے میں رائے کیا ہے, ریڈیو کھول کو دیکھو, ٹی وی کھول کو دیکھو, کہیں بھی گڑبڑ ہو رہی ہے, کہیں بھی قتل و خون ہو رہا ہے تو مسلمان نام جو آ رہا ہے دنیا کے اندر, ساری برائیاں مسلمانوں کے پاس ہے کہ تو یہ ٹی وی والے ریڈیو والے بتا رہے ہیں, بدنام ہے مسلمان دنیا کے اندر. جبکہ آپ قرآن سے تعلق ہو گیا, کنیکشن ہو گیا, فرشتہ بنا کے چھوڑتا. اور یہاں کی ہندو قوم کیسی ہے معلوم, سانپ کی پوجا کرتی, بچھوؤں کی پوجا کرتی, چوہوں کی پوجا کرتی. میں مدراس کے اندر پونامل میں ایک حجام کی دکان ہے, وہ دکان میں دو گدھے کی فوٹو ہے, دو گدھے پھول کے ہرا دال کو رکھا. مجھے اتنا تعجب ہوا, سمجھ میں نہیں آیا گدھے کیسا خدا ہو گئے, گدھے کے اوپر پھول کے ہرا دال کو ہیں. گدھے کو ہر آدمی برا سمجھتا نا بھائی, گدھا ہے کیا تو کو تو گالی کے طور پر استعمال کرتے ہیں, گدھے کے اوپر پھول کے ہرا دال کو ہیں. پوچھا اسے حجام کو, کیا بات ہے بھائی تو پھول کے ہرا دال کو رکھا, گدھے کو سب لوگ برا بولتے ہیں. نہیں نہیں ایسی بات نہیں, مجھے کمر میں درد تھا, کیا کیا علاج کرا ہوا نہیں, گدا لات مارتی اچھا ہوگا, انج بھگوان ہوگا میرا. تو مسلمانوں کے اندر کوئی کرامت غیر قوم نہیں دیکھ رہی ہے, ہمارے اخلاق, ہمارے کردار, ہمارے معاملات اس میں ہے نا, کوئی اچھی جھلک نہیں دیکھ رہی ہے. اگر مسلمان سچے ہو جائیں, اگر مسلمان امانت دار ہو جائیں, اگر مسلمان فرما بردار ہو جائیں اللہ کے, اگر مسلمان نیک ہو جائیں تو تمہاری پوجا شروع ہو جائیں گی. اب پرسوں دیکھا میں ماں کی پوجا کا شروع کری, اب تک مجھے معلوم نہیں تھا, بتا کی پوجا کرتے تھے, گائے کی بھینس کی کرتے تھے, اب ماں کی پوجا کا شروع ہوئی ہے. ماں باپ کو سامنے بٹھا کو بچہ ہے نا ناریل پھوڑتا ہے, پھول کا ہار ڈالتا ہے, ماں باپ کو سلام کرتا ہے, ماں باپ خوشی یعنی ماں باپ بھی خدا ہیں. اب وہ ایسی پوجنے والی قوم, مسلمان اپنے کرامتیں بتائے سمجھو, کرامتیں قرآن کے اندر ہیں, مسلمان قرآن پر عمل کرنے والے ہو گئے تو ہزاروں کرامتیں مسلمانوں کے پاس آ جائیں گے, پوجا شروع ہو جائیں گے مسلمان کی. اب ملک سندھ ہے نا, یہاں ہم ہندوستان میں سندھ ہے, تو وہاں پر ہے نا مسلمان آئے تھے عرب سے, محمد بن قاسم انہوں آئے تھے, انہوں آ کو چند سال یا چند مہینے رہے, حکومت کرے ہیں سندھ کے اندر. اب خلیفہ ان کو واپس بلا لیا, واپس جا تم بولے تو ہندو آ سو پاؤں پکڑ لیے, تم نکو جاؤ بھائی, ہمارے جو بادشاہ ہیں بیت المال کا پورا پیسہ عیاشی میں ختم کر دیتے ہیں, نہ غریبوں کو دیکھتے نہ یتیموں کو دیکھتے, کچھ بھی نہیں, پورا انہوں کھا جاتے ہیں. آپ لوگ جب سے آئے ہیں امن ہے, چین ہے, سکون ہے, پھر کھانا پانی بیت المال سے غریبوں کو مل رہا ہے, آپ لوگ اتنے نیک اتنے اچھے ہیں, آپ مت جاؤ. حالانکہ انہوں باہر سے آئے سو ان کو پاؤں پکڑ لیں, تم مت جاؤ یہاں سے رہو بول کے. آج کے مسلمان اگر کہیں ہم سب چھوڑ کو جاتے ہیں گے تو پہلے جاؤ بولیں گے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے قرآن تم کو مالا مال کر دے گا, دولت دے گا, ہیرے جواہرات دے گا. قرآن میں اللہ وعدہ کرتا ہے سورہ نور کے اندر, وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنکم فی الارض. اللہ بول رہا میں وعدہ کرتا ہوں تم سے, تم دو باتیں مجھے بتاؤ, تمہارے پاس ایمان ہے, تمہارے پاس نیک عمل ہے, دو باتیں بتاؤ. اللہ ہم نیک ہو گئے,
اللہ ہم مومن ہو گئے. یہ دو باتیں بتاؤ, حکومت دیتا ہوں, زمین جاگیر دیتا ہوں, دولت دیتا ہوں, سب دیتا ہوں. اللہ دینے کے لیے تیار ہے, میں تم کو نہیں دیا, کسے دینا بول رہا ہے. میں مسلمانوں کو دینا چاہتا ہوں, لیکن مسلمان دو بات پیش کریں, ایمان ہے کیا وہ بتاؤ, پھر کیا ہے تمہارے پاس, نیک عمل ہے کیا, کردار ہے کیا تمہارے پاس, یہ دو چیزیں بتاؤ, سب میں دیتا ہوں بول رہا. اب اللہ سچ اتنا بولتا ہوں, اور دینا چاہے تو اللہ دے سکتا ہے نا, کیا کمی ہے اللہ کے پاس. اللہ دینے کے لیے تیار ہے, لیکن مسلمان ہے نا دو باتیں نہیں پیش کر رہے ہیں. وہ دو باتیں قرآن سے ملے گی آپ کو, جب تم قرآن کی طرف توجہ کرو گے, ایمان کامل بھی ملے گا اور کیریکٹر بھی تم کو قرآن سے مل جائیں گے. ملتے ہی کیا ہوگا, تم اللہ کی نگاہ میں آ جائیں, اللہ کی نگاہ میں آتے ہی کامیاب ہو جائیں گے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کو سمجھائے تھے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے زمانے میں بھی. آج کیا بولتے لوگ, بھائی وہ امریکہ رشیا سپر پاور ہیں, ان سب مل کے مسلمانوں کو مار رہے ہیں, ستا رہے ہیں, تکلیف دے رہے ہیں, ایسا بول رہے ہیں. سپر پاور رسول اللہ اور صحابہ کے زمانے میں بھی تھے, ایران اور روم تھے اس زمانے کے سپر پاور, امریکہ اور رشیا کیسا آج ہے ویسا صحابہ کے دور میں ایران اور روم تھے, وہ سپر پاور تھے, دنیا میں بڑی طاقتیں تھیں وہ. لیکن عمر فاروق کے زمانے میں ایران بھی فتح ہوگا, ملک روم بھی فتح ہوگا, سپر پاور کون تھے دنیا میں, کہتے مسلمان. اب سوال یہ ہے, مسلمان کیسا سپر پاور, قرآن نے ان کو سپر پاور بنا دیا. قرآن ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے, اللہ ہم کو قرآن بھی دیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دیا, دو اتنی بڑے چیزیں ہیں. اگر مسلمان سیرت رسول کو اختیار کریں, قرآن کی تعلیمات کو اختیار کریں, انقلاب آ جائیں گا, امریکہ بھی ختم, رشیا بھی ختم. اللہ کے پاس طاقت ہے بھائی, اللہ بہت بڑا ہے. اور آپ کو معلوم ہے زبان یا فرشتے بولتے ان کو, مسلمانوں کی مدد کے لیے لاکھوں فرشتے کو ریزرو رکھا ہے, آسمان میں ہی انہوں انتظار کر رہے ہیں مسلمانوں کی مدد کو, ہم جائیں گے اتریں گے بول کے. اب مسلمان وہ عمل نہیں پیش کر رہے, دو عمل ہونا تھا, ایمان والے ہونا تھا, نیک عمل والے ہونا تھا, وہ نہیں ہے, نیک والے سے اترتے نہیں. اب دیکھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ میں نماز پڑھنے جاتے تھے, گئے تو ابو جہل کیا بولا, یہاں نماز پڑھنے نہیں آنا, یہاں بتوں کی عبادت کرنے آنا, یہاں اللہ کی بات کریں نہیں آنا. بولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, چل ہٹ بولے, تو کیا مجھے روکتا, میں نماز پڑھتا ہوں بولے. تو ابو جہل بول رہا ہے, آپ کو ہمت کہاں سے آئی, کون ہے آپ کی مدد کو, میں آواز لگایا تو پورے کافرہ ہیں یہاں پر مکے میں, میری مدد کو انہوں آئیں گے, آپ پکار رہے تو کون آپ کی مدد کو آئیں گے. تو بولے انہیں چلے گا. بعد میں دوسرے دن آیا, رسول اللہ نماز پڑھ رہے ہیں کعبۃ اللہ میں, تو سرداران قریش بھی کعبۃ اللہ میں بیٹھے ہیں, اب انہیں مارنے جا رہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اکیلے ہی مارنے جا رہا ہے, قریب جا رہا پیچھے ہٹ رہا, قریب جا رہا پیچھے ہٹ رہا, رسول اللہ کو ہاتھ نہیں لگا رہا, قریب جا رہا پیچھے ہٹ رہا. سرداران قریش حیران ہو گئے, مارنے جاتا تھا انہیں کیوں نہیں مارا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں نہیں مارا, ہاتھ کیوں نہیں لگا رہا انہیں. تو ابو جہل سے پوچھے سرداران قریش, کیا بات ہے؟ تو ابو جہل بولا, میں قریب گیا تو آگ مجھے جلا رہی ہے, آگ ہے اور کچھ پر ہی, وہ پر چھپ رہے ہیں, فرشتے نازل ہو گئے تھے رسول اللہ کے اطراف, فرشتوں کا پہرا آ گیا تھا, پر ہی مجھے چھپ رہے ہیں, آگ ہے مجھے جلا رہی ہے, میں قریب نہیں گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو بولے, اگر مجھے میں ہاتھ لگاتا چھیتا, ٹکڑے ٹکڑے, انگلیاں الگ, ہاتھ الگ, انکھیاں الگ, پاوا ٹکڑے ٹکڑے کر دے, فرشتے نازل ہو گئے تھے. اللہ کی بہت بڑی طاقت ہے بھائی, اکیلے جبرائیل پوری دنیا کو غارت کرنے کے لیے کافی ہیں, اکیلے جبرائیل, دو چار فرشتہ کی بھی ضرورت نہیں, جبرائیل اتنا طاقتور فرشتہ ہے. اللہ قرآن میں کہتا ہے, انہو لقول رسول کریم ذی قوت عند ذی العرش مکین مطاع ثم آمین. جبرائیل السلام کے بارے میں اللہ بولتا ہے, جبرائیل اتنا طاقتور فرشتہ ہے, اللہ تعالیٰ خود اسے طاقتور مانتا ہے تو کتنے طاقتور رہیں گے انہوں. اللہ جن کو طاقتور بول رہا, انہو لقول رسول کریم ذی قوت, انتہائی طاقتور فرشتہ جبرائیل, اور مطاع ثم آمین. اور پھر اللہ بولتا ہے, زمین و آسمان میں جتنے فرشتے ہیں سب ان کے انڈر میں جبرائیل کے, یعنی اربوں خربا فرشتے ہیں,
ان کے ایک حکم پر ایک کھر فرشتے آ جائیں گے لڑنے کے لیے. گپتے بڑے آدمی ہوں نا. ذی قوت عند ذی العرش مکین, اور اللہ کے پاس بڑی عزت ہے جبرائیل کی. تو اتنے بڑے آدمی ہیں تو اللہ ہے نا پوری دنیا کو غارت کرنے کے لیے اکیلے جبرائیل کو بھیج دیا تو بھی کامیاب ہو جاتے ہیں, لیکن لاکھوں فرشتہ کو رکھا ہے مسلمانوں کی مدد کے لیے. مسلمان ہے نا قرآن سے دور ہونے کی وجہ سے رسی چھوڑ دیے ہیں, اللہ کے ہاتھ میں ہے رسی چھوڑ دیے ہیں, چھوڑ دے کو الگ بیٹھے ہیں تو مدد نہیں آ رہی. ورنہ اللہ بول رہا ہے وکان حقا علینا نصر المومنین, میرے اوپر فرض ہے کہ میں مومنین کی مدد کروں, میں چاہتا ہوں مومنوں کی مدد کرنا. صحابہ یہ بات کو سمجھ گئے تھے. پوری دنیا میں کامیاب ہونا ہمیں بولے تو قرآن کو پکڑنا, بول کو صحابہ قرآن کے ساتھ لگ گئے تو ایران کو فتح کر لیا. مسلمان اتنے طاقتور ہو گئے, اتنے طاقتور ہو گئے, ایران کو پہنچنے سے پہلے راستے میں ایک دریا ہے, وہ دریا میں تیر کو آ رہے ہیں. تو دریا کے ادھر ایران میں سپاہیاں سو بیٹھ کو دیکھو کیا بولا, دیوا آمدن, یہ تو جناتا ہے آ رہے, دریا میں تیر کو آ رہے, اتنی بڑی دریا میں انہوں انسان آ نہیں, انہوں جناتا ہے, ان سے مقابلہ ہمیں نہیں کر سکتے. صحابہ جدھر گئے کامیاب, بادشاہ ہے نا اپنی حکومت سب چھوڑ کو گاؤں چھوڑ کو بھاگ جاتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام فوج لے کو آ رہی بولے تو گاؤں چھوڑ کو بھاگ جاتے تھے, مقابلے سے پہلے کامیاب. اتنے طاقتور, اتنے طاقتور, الحمدللہ ایران فتح ہو گیا, ملک روم فتح ہو گیا, پوری دنیا میں سپر پاور ختم ہو گیا. اب دیکھو چند ہزار صحابہ, صرف 12,000 صحابہ ملک مصر کو گئے. تو صحابہ کرام کیا کرے, عصر کے بعد سے مدرسے شروع کرے, مدرسے میں قرآن کی تعلیم, پورے 12,000 صحابہ قرآن پڑھانے سمجھانے میں لگ گئے. تو کیا ہوا, چند سال میں پورا ملک مصر پورا ملک مصر مسلمان ہو گیا. بت پرست تھے وہاں ملک مصر میں بت پرست تھے, چند سال کی تبلیغ میں پورے مسلمان ہوئے. پھر اس کے بعد ملک شام, ملک شام میں عیسائی تھے صلیب کی پوجا کرنے والے, چند ہزار صحابہ اکرام گئے مدرسے قائم کرے, قرآن کی تعلیم دے, نتیجہ یہ ہوا پورے عیسائی مسلمان ہو گئے. ملک شام مسلمان ملک ہو گیا, عیسائی سب صلیب کو توڑ دیے. ایران کے اندر آگ کی پوجا ہوتی تھی, مجوسی تھے وہاں, چند ہزار صحابہ اکرام وہاں گئے قرآن کی تبلیغ کرے, نتیجہ پورا ایران مسلمان ہو گیا, آگ کے چولہے بند ہو گئے, اب اللہ کی عبادت ہونے لگی. ہم قرآن کو چھوڑے, اس کی تبلیغ کو چھوڑے, اس کی تعلیم چھوڑے, اس کا نقصان ہے نا ہو رہا ہے. مسلمان اب کامیاب ہونے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مدینے میں 21 قبیلے تھے, 21 ٹرائبس تھے, کن کے, یہودیوں کے, مسلمانوں کے 3 ہی قبیلے تھے, انصار, اوس و خزرج, انصار میں 2 قبیلے, مہاجرین ایک قبیلہ, 3 ہی قبیلے تھے مدینے میں. یہودیوں کے کتنے تھے, 21 قبیلے تھے, اور یہودیاں کون تھے, مارواڑے کا جیسا سود خورا, پیسے والے, کاروبار کرنے والے, بزنس کرنے والے, پیسہ قوت طاقت ان کے پاس ہے. مسلمان کھیتی باڑی کرنے والے, اور 3 قبیلے ہیں. مشرکان بت پرستاں بھی بہت ہیں, کئی قبیلے ہیں ان کے بھی, مائنارٹی میں تھے مدینے میں مسلمان. یہودیاں کو مار کو بھگایا, ان کے باغات پر, زمینات پر, سب پر مسلمانوں کا قبضہ ہو گیا. جتنے ہندو بت پرستاں تھے ان کو مسلمان بنا لیا, مدینے میں میجارٹی مسلمانوں کی ہو گئی. سب قرآن کی برکت, قرآن میں توحید کی تعلیم ہے, حق کی تعلیم ہے, اور اللہ کی مدد ہے. قرآن کی تعلیم کو لگتے ہی مدینے میں یہودیاں بھاگ گئے. ایک ہی راستہ دنیا میں لوگوں کو, یا تو مسلمان ہو جاؤ یا نہیں تو بھاگ جاؤ, سلنڈر ہو جاؤ, دوسرا کوئی راستہ نہیں ہے. تو مسلمان کا صحابہ اکرام کامیاب ہو گئے. اور صحابہ پہلے کیا تھے معلوم, مدینے کے اندر اپنے زمینات گھراں گروی رکھتے تھے, مارواڑے کے پاس پیسہ تھا گروی رکھتے تھے, اپنے بچوں کو بھی گروی رکھتے تھے, غریبی کی انتہا تھی, بچے گروی ہیں, زمینات گروی ہیں, کھیتاں گروی ہیں, غریب لوگ. اسلام کو ساتھ دینے کے بعد, اسلام کے سپورٹ میں انہوں آتے ہی کیا ہو گیا, مسلمان گھروں میں نوکرانہ کام کرنے لگے, نوکرانہ کام کرنے لگے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں سلام پھیرتے ہی, مدینے میں کئی مسجدیں تھیں, اب جیسے ٹرپلیکن محلہ ہے کئی مسجدیں ہیں, ویسا وہاں بھی کئی مسجدیں تھیں. اللہ کے رسول سلام پھیرے تو کیا ہوگا, مسجد بھر کے ہے, پورے محلے کے لوگ یہاں آ گئے ہیں. رسول اللہ صاحب بولے دیکھو مسلمانوں, پیسے کی کوئی کمی نہیں رہیں گی,
ایک لاکھ درہم آئے تھے دوسری جگہ سے، مسلمانوں پیسے کے بارے میں فکر کرنے کی ضرورت نہیں، ادھر سے لاکھ، ادھر سے لاکھ، ادھر سے 1400 سال پہلے، 1500 سال پہلے 1 لاکھ روپے کو تو بہت بڑی چیز ہے نا بھائی، بہت بڑی چیز ہے، تو آتے سب رسول اللہ بانٹ دیتے تھے صحابہ کرام کو، پیسے کے بارے میں فکر کرو نہ کو فل پیسے ملیں گے۔ اب ایران فتح ہوا، روم فتح ہوا، ملک شام فتح ہوا، بادشاہوں کے بنگلے، وزیروں کے بنگلے، بڑے بڑے دولت مندوں کے بنگلے سب صحابہ کو ملے، بڑے بڑے باغات، یہ وہ سب مالا مال ہو گئے۔ اللہ دنیا بھی دے دیا، آخرت بھی دیا، آیت نازل کر دیا، رضی اللہ عنہم و رضون، اللہ صحابہ سے راضی، صحابہ اللہ سے راضی، مالا مال کر دیا اللہ تعالیٰ، سب قرآن کی برکت ہے، قرآن ہمارے پاس موجود ہے۔ تو مسلمان ایسا کرنا چاہ، سب چھوڑ دو، قرآن کے پیچھے پڑ جاؤ، جو دنیا کا کام کرنا ہے کر لو، روز 1 گھنٹہ 2 گھنٹے تو قرآن سمجھنے میں لگاؤ، 24 گھنٹے میں 1 گھنٹہ 2 گھنٹے تو بھی قرآن کیا ہے دیکھو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الف لام میم لیس بحرفن، الف لام میم ایک حرف نہیں ہے، الف ان حرفن و لام ان حرفن و میم ان حرفن، الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے، میم ایک حرف، 30 نیکیاں مل جاتے ہیں، خالی الف لام پڑھے 30 نیکیاں، فل برکتیں ہیں بھائی قرآن کے اندر۔ روز 1 گھنٹہ 2 گھنٹے سارے مسلمان قرآن کو پڑھنا، قرآن کو سمجھنا، تبلیغ کرنا۔ تم دیکھو، ہم ایک ایسی بات سمجھانا چاہتے ہیں جو ہمارے لیے بہت آسان ہے، مثلاً اب ان کے سامنے ہم رکھے، اب بدھ بولتا نہ کرتا، جبکہ اللہ زندہ ہے نا بھائی، اتنی بڑی دنیا چلا رہا نا انہیں، سب لوگ صبح بھوکے اٹھتے ہیں، سب کو کھانا دے رہا ہے، اللہ ایک زندہ ہستی ہے، طاقتور ہستی ہے، طاقتور ہستی کا دیکھ لو کتنے بیمار ہوتے ہیں، کتنے کو شفا دے رہا ہے، کتنے بھوکے ہیں، سب کو کھانا دے رہا ہے، سب کو پانی دے رہا ہے، دے رہا نا بھائی، اللہ زندہ ہے، طاقتور ہے، دے رہا ہے، ثبوت ہے، بتائیں کیا دیتے ہیں، کسے دیتے ہیں، کچھ بھی نہیں، لوگوں کو سمجھا سکتے ہیں۔ مقابلہ اللہ میں، غیر اللہ میں مقابلہ ہے نا، بالکل تھرڈ کلاس مقابلہ ہے، اللہ کے ٹکر کا کوئی بھی نہیں ہے، ولم یکن لہ کفواً احد، اللہ کے مقابلے کا، ٹکر کا کوئی بھی ہے اتنی کائنات میں۔ تو ایک آسان بات دنیا کو سمجھانا ہے، سانپ کی پوجا کرتے ہیں، کیا بھائی سانپ اللہ کے مقابلے کا ہے کیا؟ ان کو سوچو بولے جائیں، جانوروں کی بات کرتے بولو، جانور اللہ کے مقابلے میں آ سکتا ہے کیا، کھڑ سکتا ہے کیا؟ سمجھانا ہے اسے جو مقابلہ ہے، نہیں انہوں بہتر ہے کہتے ہوں، پتھر جا کو اللہ کے مقابلے بہتر، پتھر چلتا کیا، نہ چلتا نہ پھرتا، سمجھا، نہ سنتا نہ بولتا، کچھ بھی نہیں نا، اللہ کے مقابلے میں غیر اللہ کچھ بھی حقیقت نہیں رکھتے ہیں۔ تو ایک آسان بات سمجھانا ہے ہم کو، اگر اس پر محنت کی جائے، آج نہیں تو کل ہے نا سمجھیں گے، الحمدللہ کامیاب بھی ہو جائیں گے۔ تبلیغ نہیں کرنے کی وجہ سے یہ نقصان ہو رہا ہے، قرآن سے تبلیغ ہونا، قرآن سے اگر تبلیغ ہوئی سمجھائے، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں نیک توفیق عطا فرمائے، آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔